बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुनी सुनाई शहादत के हवाले से ये बात जहन में रखिएगा कि हेयर से एविडेंस इज नो एविडेंस, एक सेटल्ड प्रिंसिपल है। और ज़बानी शहादत हमेशा डायरेक्ट होनी चाहिए। आर्टिकल 71 कानून शहादत आर्डर 1984 इस बात को वाज़ेह कर देता है। और ऐसे गवाह का फरीकैन के रिश्तेदारी के बारे में किसी सिविल सूट में बयान, जबकि उसे उस रिश्तेदारी के हवाले से कोई ज़ाती इल्म ना हो, ना ही उसके पास कोई ऐसा सोर्स हो जिससे वो उस रिश्तेदारी के बारे में आगाही हासिल कर सकता हो, तो देन ये प्रज्यूम किया जाएगा कि उस गवाह का जो बयान है वो सुना सुनाया बयान है। और ऐसे हेयर से एविडेंस देने वाले गवाह की राय को लॉ ऑफ एविडेंस कानून शहादत आर्डर कोई वजन नहीं देता है। और ना ही आर्टिकल 64 कानून शहादत आर्डर 1984 के तहत उसको एडमिसिबल तस्वर किया जा सकता है, क्योंकि हेयर से एविडेंस कभी भी आर्टिकल 64 कानून शहादत आर्डर के तहत एडमिसिबिलिटी हासिल नहीं कर सकती है। इस बात को इंटरप्रेट किया गया था 1997 CLC पेज 1691 में। याद रखिएगा कि सिविल सूट्स के हवाले से जब कभी रिश्तेदारी का मामला आ जाए तो सुनी सुनाई शहादत एहतियात के साथ कबूल की जा सकती है। मसलन वक्फ के ट्रस्ट के मामलात हैं, वक्फुल औलाद के मामलात हैं, किसी शख्स की मोरस की मौत के हवाले से कोई शहादत है, किसी बच्चे की वलायत के हवाले से, वल्दियत के हवाले से, पैटर्निटी के हवाले से, नसब के हवाले से, कोई अजवाज या मनसब के हवाले में, देन हेयर से एविडेंस कुछ हद तक एहतियात के साथ कबूल तो की जा सकती है, क्योंकि ये ऐसे मामलात होते हैं जिनमें ऐनी मुशाहदा या डायरेक्ट इल्म ज़रूरी नहीं होती हैं, और ये चीज़ें आम और मुश्तहर होती हैं। पता होता है कि ये फ़लाँ फ़लाँ के साथ उसकी शादी हुई थी, फ़लाँ बच्चा पैदा हुआ था, फ़लाँ वक्त में ये फ़लाँ शख्स जो है उसकी डेथ हुई थी। यानी उसमें सिविल मामलात में हेयर से एविडेंस को जब भी आप एक्सेप्ट करेंगे या उसको लेंगे एक फैक्ट की शहादत के तौर पे, तो इंतहाई एहतियात के साथ और उसका सोर्स मालूम करते हुए कि इस गवाह को कहाँ से पता चला और क्या वो ऑथेंटिकेटेड सोर्स है या नहीं है। ओवरऑल याद रखिएगा कि हेयर से एविडेंस नो एविडेंस, इसकी कोई अहमियत नहीं है। इस बात को इंटरप्रेट किया गया था 2018 PCRLJ पेज 766 में। असल में एविडेंस ऑफ विटनेसेस बीइंग हेयरसे वाज नॉट एक्सेप्टेबल अक्यूज्ड वाज, जब भी कभी विटनेसेस वाज़ेह हो जाता है कि जो बात कर रहा है विटनेस अगेंस्ट द अक्यूज वो टोटल हेयर से एविडेंस है, उसने फलां से सुना था कि फलां बंदे ने फायर मारा, फलां ने ये किया, तो भैया जब हेयर से एविडेंस आ गई है तो हेयर से एविडेंस आर्टिकल 64 कानून शहादत आर्डर 1984 के तहत कोई एडमिसिबिलिटी हासिल नहीं कर लेती और कोई वैल्यू गेन नहीं कर लेती। इस बात को हेयर से एविडेंस की बिना पर अक्यूज को क्विट भी किया जा सकता है, क्योंकि उसको एविडेंस माना ही नहीं जाता है। ये बात इंटरप्रेट हुई है 2015 YLR पेज 140 में। Statement of a witness which is no more than that of hearsay is always considered to be a very weak type of evidence। यानी हमेशा से जब गवाह के बयान से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि वो जो बयान दे रहा है वो सुनी सुनाई शहादत है, सुना सुनाया बयान है, फलां चौक में खड़े फलां ने मुझे ये बात कही, तो भैया हेयरसे एविडेंस नो एविडेंस है, सबसे कमज़ोर तरीन शहादत है। और ट्रायल के अंदर इस शहादत को
کوئی ویٹیج نہیں دیا جاتا، کوئی ایڈمیزیبلٹی حاصل نہیں کی جا سکتی ہے، خاص طور پہ کرمنل ٹرائل کے اندر۔ اس بات کو واضح کیا گیا تھا 2014 CRLJ پیج 513 C کے اندر، اس بات کو واضح کیا گیا تھا۔ اور یاد رکھیے گا کہ جب کراس ایگزامینیشن کرتے ہوئے جو آپ کا کمپلیننٹ ہے ایک کرمنل ٹرائل میں، اس نے تسلیم کیا کہ اس نے جو اکرنس ہے، وہ آکولر وٹنس اپنے آپ کو بیان کر رہا تھا کمپلینٹ کے اندر، بیانات تھے اس طرح سا 161 کی سٹیٹمنٹ میں، لیکن جب کراس ایگزامینیشن ہوا تو پلینٹف نے یہ تسلیم کر بیٹھا کہ اس نے وقوع کا آکولر وٹنس نہیں ہے، اور بوقت وقوع وہ وہاں موجود نہیں تھا، اور وہ کس بیان کی شہادت دے رہا تھا؟ جو اس نے کسی شخص سے سنا تھا۔ تو سنی سنائی شہادت کے لیے قانون میں کوئی ویٹیج نہیں رکھی گئی ہے، اور ہیئر سے ایویڈنس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس بنا پر ایکویٹل کیس بن جاتا ہے کرمنل ٹرائل کے اندر۔ اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا 2015 PCRLJ پیج 766 میں، اس بات کو واضح کیا گیا تھا۔ یاد رکھیے گا کہ اسٹیٹمنٹ آف کمپلیننٹ بینگ اے ہیئر سے ایویڈنس واز ان ایڈمیسیبل ان ایویڈنس۔ جب ایک کمپلیننٹ کی اسٹیٹمنٹ ہی ہیئر سے ایویڈنس پہ ہے کہ فلاں نے مجھے یہ بات کی ہے، میں نے خود ذات خود اس کو دیکھا نہیں ہے، کورابوریٹ نہیں ہو رہے، تو یاد رکھیے گا کہ دیٹ از دا ویکسٹ ٹائپ آف ایویڈنس ان دا لا آف ایویڈنس۔ اور قانون شہادت آرڈر 1984 آرٹیکل 64 کے تحت یہ ایڈمیسیبلٹی حاصل نہیں کر سکتا اس کا یہ اسٹیٹمنٹ، کیونکہ ہیئر سے ایویڈنس پر assumption اس بات کو حاصل ہے کہ نو ایویڈنس ہے، ویکسٹ ٹائپ آف ایویڈنس ہے۔ اس بات کو واضح کیا گیا تھا 2006 PCRLJ پیج 639 میں، اس بات کو واضح کیا گیا۔ اب بات ختم ہوتی ہے اس بات سے کہ ہیئر سے ایویڈنس جو ہے، سنی سنائی شہادت جو ہے، اس کی قانون کے اندر کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، کوئی لیگل ویلیو، ایویڈینشری ویلیو نہیں ہے اس کی، اور نہ ہی بغیر کسی دیگر کوریبوریٹیو اتھینٹیکیٹڈ پیس آف ایویڈنس کے اس کو ایکسیپٹ کیا جائے یا اس کو ملاحظہ کیا جائے۔ یاد رکھیے گا کہ اگر ہیئر سے ایویڈنس کے ساتھ کوئی اسٹرانگ کوریبوریٹیو پیسز آف ایویڈنس ہیں، دین چونکہ کوریبوریٹ کر رہی ہے وہ ہیئر سے ایویڈنس دوسری کوریبوریٹیو پیسز آف ایویڈنس کے ساتھ، دوسری تائیدی شہادتوں کے ساتھ، دین تو اس وقوع کو مانا جا سکتا ہے کہ بھائی کمپلیننٹ کا یا وٹنس کا جو بیان ہے وہ ہیئر سے ایویڈنس ہے، لیکن جو دوسرے پیسز آف ایویڈنس ہیں وہ اسٹرانگلی کوریبوریٹ کر رہے ہیں، اور اس تغاثہ کے جو بیانات ہیں خواہ وہ ہیئر سے پہ ہیں، لیکن وہ دوسرے کوریبوریٹیو پیسز آف ایویڈنس کے ساتھ 100% اسٹرانگلی ان کے ٹائز ہیں، اور یہ چونکہ ثابت ہو رہا ہے وقوع، ثابت ہو رہی ہے یہ شہادت، اور ناقابل یقین حد تک وہ بات چلی جاتی ہے، اور اس کو اتنا زیادہ قابل یقین بن جاتی ہے کہ اس کو تائیدی شہادت دوسری کوریبوریٹیو پیسز آف ایویڈنس کے ساتھ وہ ہیئر سے جو ہے نا وہ چلی جاتی ہے۔ لیکن ہیئر سے اپنی وجود کے اعتبار سے تو ایویڈنس ایڈمیسیبلٹی نہیں رکھتی ہے، لیکن کوریبوریٹیو پیسز آف ایویڈنس کے ساتھ جب مل جاتی ہے تو دین اس کو کچھ ویٹیج دی جاتی ہے، لیکن انتہائی احتیاط کے ساتھ۔ دین ان کوریبوریٹیو پیسز آف ایویڈنس کے ساتھ اس کو کوریبوریٹ کر کے جب پڑھا جائے گا، دین ایک ایکیوزڈ پرسن کو کنوکٹ بھی کیا جا سکتا ہے، اور اس اسٹرانگ قسم کے جو تائیدی شہادتیں ہیں ان کی بنا پر اس ملزم کو ہیئر سے کے بیان کے اوپر ہی ریلائنس کرتے ہوئے، چونکہ وہ کوریبوریٹ کر گیا ہے، اور کوریبوریٹ بہت زیادہ اسٹرانگ ٹائز کے ساتھ، بہت زیادہ مضبوط قابل یقین شہادتوں کے تائیدی شہادتوں کے ساتھ وہ کوریبوریٹ ہو رہا ہے، کوریبوریٹیو پیسز آف ایویڈنس واضح ہو جاتے ہیں، دین کنوکشن کیس بن سکتا ہے۔ اس بات کو واضح کیا گیا تھا 2004 CRLJ پیج ہے 476 میں، اس بات کو واضح کیا گیا۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ ہیئر سے ایویڈنس کو قانون کے اندر کوئی قانونی حیثیت بذات خود حاصل نہیں ہے، لیکن جب یہ ہیئر سے ایویڈنس دوسری مضبوط
تائیدی شہادتوں کے ساتھ ملتی ہے دین یہ کچھ ویٹیج لے لیتی ہے، ادروائز ہیئر سے ایویڈنس از نو ایویڈنس اور 0/0 ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔